کیا فلاحی عامہ کے کاموں مثلاً ڈیم بنانے کے لیے زکات دے سکتے ہیں؟ ڈیم ڈیم بنانے کے لیے، ہاں جی، زکات تو تمام فلاحی عامہ کے کاموں کے لیے دی جا سکتی ہے. اور دوسرا، یہ ڈیم بنانے کے لیے غریبوں سے پیسہ تو بعد میں لینا، پہلے تو امیروں سے ٹیکس وصول کریں اور انہوں نے جو پیسے چوری کر کے دوسرے ملکوں میں شفٹ کیے ہیں ان کو پکڑ کے پہلے پیسے لیے جائیں نا. غریبوں کے اوپر ہی ٹیکس لگاتے ہیں. اب نئی گورنمنٹ بھی آئی ہے، ہم ان سے بھی ریکویسٹ کریں گے خدا کے لیے، جو آلریڈی 0.04% لوگ ہیں جو پاکستان کے ٹیکس دے رہے ہیں، ٹھیک ہے، بجائے کہ انہیں پہ اور ٹیکس لگایا جائے، نئے لوگوں کو ٹیکس نیٹ میں شامل کریں. تو ویسے اگر کوئی اپنا صدقہ اور خیرات شوکت خانم کو دینا چاہتا ہے، عیدی ویلفیئر والوں کو دینا چاہتا ہے، یا فلاحی عامہ کے لیے ڈیم بنانے کے لیے چیف جسٹس صاحب نے جو وہ فنڈ قائم کیا دینا چاہتا ہے، ضرور دے، جائز ہے.